ما سب اپنے خاموش فیصل آباد کے بھائیوں کا اور اپنے عزیزوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے اس محبت سے نوازا. جناب خادم بٹ صاحب کا اور راجہ صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے, اور خادم بٹ صاحب کو بہت زیادہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ لوگ ایسے ہیں کہ ان کے دم قدم سے یہ رونقیں لگتی ہیں. یہ بابا جی کا عرس جو بالکل ختم ہو گیا تھا, یہ انہوں نے پھر سے اس کو بحال کیا, اس کو زندہ کیا, یہ ان کے لیے. باقی میں صرف یہ آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ فیصل آباد جو ہے وہ میرا دل ہے. میں نے فیصل آباد اور پاکستان کی طفیل اب پوری دنیا میں اپنے ملک کا اور اپنے شہر کا نام روشن کیا ہے. میں جہاں بھی رہوں میں فیصل آباد کی نمائندگی کرتا ہوں. تو یہ سب سے پہلے تھوڑا سا, کیونکہ یہ ایک عرس میں ہم اس عرس میں ہم بچپن سے دیکھتے آئے ہیں. بہت بڑی ایک قوالی کی ایک ایسی محفل ہوتی تھی یہاں کہ پورے علاقے میں ایسی محفل نہیں ہوتی تھی, پورے پنجاب میں ایسی محفل نہیں ہوتی تھی. ہم بچپن سے دیکھتے آئے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے جلندھر سے آ کے یہاں حاضری دیا کرتے تھے, اور پھر آ کے اسی درگاہ کے بطور یہیں رہائش اختیار کی اس فیصل آباد میں. تو کیونکہ ایک رسمن تھوڑا سا کلاسیکل پیش کروں گا, اور اس کے بعد جیسا کہ قوالی کا دستور ہے نعت شریف یا منقبت پیش کروں گا. تو سماعت فرمائیں. Oh.
Thank you.
ga ga ma ma da da ni ni da ni ni da ba ma ma da ni da ni da da ni da da ni da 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 ni da da ni ga ma ga ma da ni da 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 ga ma da ni da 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 ga ma da ni da da da
سر دو.